बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन और अज़ीज़ नौजवानों, आज हम अल्लामा इकबाल के कलाम नबूवत को समझने की कोशिश करेंगे। ये कलाम ज़रब कलीम से लिया गया है और इस कलाम की सबसे बड़ी जो ख़ास बात है, मैं पस मंज़र आपको समझा दूँ। पहले अल्लामा इकबाल पे उनके दौर में और बाज़ औक़ात अभी भी ये इल्ज़ाम लगाया जाता है या उनके बारे में ये बात फैलाई जाती है, गलत फहमी पैदा की जाती है कि वो कादियानी थे या उनका ताल्लुक़ किसी कादियानी घराने से था। तो ये नज़म इस बात का ख़ुलासा कर देगी कि ऐसी बात नहीं है। वो कादियानी नहीं थे बल्कि सच्चे मुसलमान थे और उनके अकायद ख़त्म नबूवत के मामले में बिल्कुल वाज़ेह थे। असल में ये गलत फहमी जो पैदा की गई उनके दो अशार की वजह से की गई। एक तो आपने सुना होगा, बल्कि हाँ, एक जो है वो शेर का मिसरा कुछ यूँ था कि क्या शान अहमदी का चमन में ज़हूर है, और एक जवाब शिकवा में उनका जो शेर था उसका एक मिसरा कुछ इस तरह से है कि किसी यकजाई से अब ऐद ग़ुलामी कर लो, उम्मत अहमद मुरसल को मकामी कर लो। ये दो जगह पे जब इन्होंने अहमद या अहमदी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया तो उससे गलत फहमियाँ भी पैदा हुई और उनके बारे में इस तरह के बातें भी होने लगी। हालांकि ऐसी बात नहीं है। उनका यह शेर भी तो आपके सामने है कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। और इसके अलावा भी अभी तक आपने जितने कलाम मेरे चैनल पे आपने देखे होंगे, जो ख़ुलासे मैंने दिए हैं, जगह जगह नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और उनके असहाबे कराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन के हवाले दिए गए हैं। कुछ अनासिर होते हैं हर मुआशरे में और हर दौर में जो अच्छे लोगों पे कीचड़ उछालने की कोशिश करते हैं, और ज़ाहिर है कि हज़रत अल्लामा इकबाल भी उन्हीं लोगों की इज़्ज़त में आ गए। वरना वैसे देखा जाए तो नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जहाँ नाम मोहम्मद था तो वहाँ अहमद भी नाम था, और इससे तो किसी को इनकार ही नहीं है। उनके जिस तरह से अल्लाह ताला की 99 सिफ़ात हैं तो नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 99 सिफ़ात हैं, और उसी में से एक अहमद भी है। ये नज़म दरअसल कादियानियत के ताबूत में आखिरी कील है। ये जो कादियानियत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने जो फैला रखी थी, ये तो अब कोई बात ढकी छुपी नहीं है कि अंग्रेज़ों का एजेंट था और उन्होंने इसे खड़ा किया था मुसलमानों में तफ़रक़ा पैदा करने के लिए, और मुसलमानों के अकायद जो ख़त्म नबूवत के मामले में हैं उनको कम करने के लिए या उनसे खेलने की कोशिश की थी। मगर जब आप ये नज़म पूरी देखिएगा और इसको समझने की कोशिश कीजिएगा कि अल्लामा इकबाल ने कितनी खूबसूरती के साथ कादियानियत की नफ़ी की है और मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी के जो अकायद थे उसको रद्द किया है। तो शुरू करते हैं। पहले शेर में कहते हैं, मैं न आरिफ न मुजद्दिद न मुहद्दिस न फ़क़ीहा, मुझको मालूम नहीं क्या है नबूवत का मकाम। आरिफ कहते हैं अल्लाह की पहचान रखने वाला, इरफान रखने वाला। मुजद्दिद किसी पुरानी चीज़ को नया करने वाला। मुहद्दिस इल्म अहादीस का माहिर, और फ़क़ीहा इल्म फ़िक़्ह का माहिर। ये तमाम जो है वो उलमा की अक़साम आ गई। कहते हैं कि मैं तो इनमें से कुछ भी नहीं हूँ। ज़ाहिर है मैं आरिफ भी नहीं हूँ,
कोई वलीउल्लाह नहीं हूँ, ना मैं कोई मुजद्दिद हूँ कि दीन इस्लाम के आह्या की कोशिश करूँ या उसके लिए मेरे पास कोई इख्तियारात हों या मेरे पास इतना कोई इल्म हो। मैं मुहद्दिस भी नहीं हूँ, मैं अहादीस का मुकम्मल इल्म तो नहीं रखता या इस इल्म पे उबूर तो नहीं रखता, इसलिए कि ज़ाहिर है कि उन्होंने कोई बाकायदा मज़हबी मदरसे में तालीम तो हासिल नहीं की थी। और कहते हैं मैं फ़क़ीह भी नहीं हूँ, फ़िक़्ह का माहिर भी नहीं हूँ, ना मुफ्ती, ना आलिम, ना वली, ना मुहद्दिस। तो कह रहे हैं कि मुझे मालूम ही नहीं है कि नबूवत का मकाम क्या होता है। ज़ाहिर है ये बड़े लोग जानते हैं जिनके पास इल्म है, कुरान करीम का इल्म है, अहादीस का इल्म है, तारीख़ का इल्म है, फ़िक़्ह का इल्म है। वो सब ये लोग जानते हैं कि नबूवत का मकाम क्या होता है। मैं इन चीज़ों को नहीं जानता। अगले शेर में कहते हैं, हाँ मगर आलम इस्लाम पे रखता हूँ नज़र, फाश है मुझ पे ज़मीरे फ़लके नीली फाम। पहला मिसरा तो ज़ाहिर है कि बिल्कुल क्लियर है और वाज़े है कि हाँ मगर आलम इस्लाम पे रखता हूँ नज़र, कि मेरी नज़र है आलम इस्लाम पर। फाश कहते हैं किसी चीज़ का नुमायाँ हो जाना, ज़ाहिर हो जाना, या किसी चीज़ के बारे में बिल्कुल मुकम्मल तौर पे इल्म होना। ज़मीर फ़लके नीली फाम, ज़मीर अंदर को कहते हैं, किसी चीज़ का अंदरूनी हिस्सा। फ़लक आसमान को कहते हैं, नीली फाम नीले रंग का। तो कहते हैं ये जो नीले आसमान का अंदरूनी हिस्सा है, मैं इसके बारे में जानता हूँ, मुझे इसका इल्म है, ये मुझसे छुपा हुआ नहीं है। यानी अल्लाह ताला का जो निज़ाम है इस आलम इस्लाम के लिए, इस दुनिया के लिए, उस तमाम के बारे में मुझे पूरा इल्म हासिल है। और इसके अलावा मैं बिल्कुल सही तरीके से बड़ी गहरी नज़र रखता हूँ आलम इस्लाम के ऊपर, जो पहले हो चुका, जो अभी हो रहा है, जो मुस्तकबिल में होने वाला है, उसका भी मुझे अंदाज़ा है। तो ये चीज़ें कह रहे हैं कि मुझसे छुपी हुई नहीं हैं। अगले शेर में फरमाते हैं, असर हाजिर की शब तार में देखी मैंने, ये हकीकत के है रोशन सिफत माह तमाम। असर हाजिर ये दौर, मौजूदा दौर, हकीकत जो हक़ाइक़ होते हैं, रियलिटी जिसको आप कहते हैं। शब तार कहते हैं अंधेरी रात, तारीक रात, डार्क नाइट, जिसमें बिल्कुल अंधेरा हो। तो ज़ाहिर है कि इस दौर में जो जुल्मत छाई हुई है हमारे मुआशरे पर या हमारे लोगों पर, एक अंधेरा सा छा गया है, उनके अक्ल व शऊर को मार दिया गया है ग़ुलामी की वजह से। तो कह रहे हैं कि इस दौर में, इस अंधेरी रात में मैंने ये हकीकत देखी है, और ये हकीकत जो है वो बिल्कुल रोशन सिफत माह तमाम है, यानी कि 14वीं के चाँद की तरह, सिफत तरह, माह तमाम 14वीं का चाँद, रोशन, वाज़े या चमकदार। तो कह रहे हैं कि ये हकीकत जो मैंने अंधेरी रात में देखी है, ये 14वीं के चाँद की तरह चमकती हुई मेरी नज़रों के सामने है। अब वो हकीकत क्या है, यहाँ आता है इस नज़्म का, इस कलाम का क्लाइमेक्स, दी एंड। और ये दी एंड ही असल में कादियानियत की मौत है। हकीकत क्या है, अब वो हकीकत बता रहे हैं जो इन्होंने शब तार में देखी थी। वो नबूवत है मुसलमान के लिए बर्ग हशीश, जिस नबूवत में नहीं क़ुव्वत व शौकत का पयाम। बर्ग कहते हैं पत्ते को, हशीश कहते हैं भंग को।
برگ حشیش بھنگ کا پتا، نشہ، جس نبوت میں نہیں قوت و شوکت کا پیام، قوت، طاقت، شوکت، رعب، دبدبا، جلال۔ تو اب یہاں کہتے ہیں کہ وہ نبوت جس کے اندر قوت اور شوکت کا پیام نہیں ہے، یعنی وہ نبوت جو قوت کو استعمال نہیں کرتی یا قوت کو استعمال کرنے سے منع کرتی ہے، یا اپنے جلال میں نہیں ہوتی یا جلال کو استعمال کرنے کا منع کرتی ہے، وہ نبوت سوائے بھنگ، افیون اور نشے کے کچھ نہیں ہے۔ اب آپ کہیں گے اس میں تو قادیانیت کا کہیں ذکر ہی نہیں ہے۔ ذکر ہے، دیکھیے مرزا غلام احمد قادیانی نے انگریزوں کے ایما پر، انگریزوں کی مرضی سے جہاد کو حرام قرار دیا تھا کہ جہاد کرنا ہی نہیں چاہیے، جہاد کی کوئی حقیقت نہیں ہے اسلام میں۔ جبکہ آپ نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے رفقا رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین، اور اس کے علاوہ ان سے پہلے جتنے بھی انبیاء آئے، چاہے حضرت موسیٰ علیہ السلام تھے، چاہے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تھے، یا حضرت نوح علیہ السلام تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے، ان تمام کے واقعات کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو ایک چیز مشترک نظر آئے گی کہ ان تمام انبیاء نے قوت کا استعمال کیا تھا اللہ تعالیٰ کے قوانین کو اس زمین پر نافذ کرنے کے لیے، جہاد کیا تھا اور جہاد کا حکم دیا تھا۔ قرآن کریم جہاد کے احکامات سے بھرا ہوا ہے۔ جبکہ وہ مرزا احمد قادیانی جہاد کو حرام قرار دیتا ہے، تو کہتے ہیں کہ اس کا جہاد کو حرام قرار دینا، قوت و شوکت کو استعمال نہ کرنے کا حکم دینا، یہ تو افیون، بھنگ، نشہ ہے۔ جو لوگ اس کے پیروکار ہیں وہ تو نشے میں دھت ہیں، ان کو تو قوت و شوکت کا کچھ پتہ ہی نہیں ہے، نہ وہ استعمال کرنا جانتے ہیں۔ ابھی بھی آپ دیکھ لیں ان قادیانیوں کو، احمدیوں کو، جہاں جہاں بھی یہ دنیا میں ہیں، چاپلوسی کے علاوہ کیا کرتے ہیں؟ دنیا بھر کی چاپلوسی کرنی ہے، انہوں نے انگریزوں کے قدموں میں جا کے بیٹھنا ہے اور دین اسلام کے خلاف سازشیں کرنی ہیں۔ اس کے علاوہ تو ان کا کوئی کام نہیں ہے، وہ کبھی جہاد نہ کر سکتے ہیں نہ کریں گے۔ لہٰذا اس نظم کے ذریعے، اس کلام کے ذریعے انہوں نے اپنے اوپر لگنے والے تمام داغ دھو ڈالے، کیونکہ جب انہوں نے کہا نا میں عالم اسلام پہ نظر رکھتا ہوں، تو ان کو یہ بھی تو پتہ ہوگا کہ میرے ارد گرد میرے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے، تو کلیریفیکیشن تو ان کو کرنی تھی اپنی۔ یہ نظم جو ہے وہ اس مقصد کے لیے لکھی گئی اور اسے اسی طرح سے سمجھا جائے گا۔ مجھے نہیں معلوم کہ لوگوں نے اسے کس طرح سمجھا یا دوسروں کو سمجھایا، مگر یہ نظم آپ کو کہیں نظر نہیں آتی، اس لیے کہ اسے دبا دیا گیا ہے، کہیں آپ کو نظر نہیں آئے گی۔ کوشش کیجئے کہ اس نظم کو دیکھیے اور اپنے دوستوں، احباب کے ساتھ، فیملی کے ساتھ اس کو شیئر کیجئے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس قادیانیت کے بارے میں پتہ چلے اور علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے اوپر جو لگے الزامات ہیں ان کا بھی تصفیہ ہو سکے۔ آخر میں نوجوانوں سے کہوں گا کہ نوجوانوں کے منہ سے اس طرح کافی سننے میں آتا ہے علامہ اقبال کے خلاف کہ جی وہ تو شاعری، کیا شاعری کی تھی انہوں نے، سمجھ میں ہی کچھ نہیں آتا، کیا ان کی شاعری میں ایسا تھا جو لوگ ان کو اتنا بڑا مقام دیتے ہیں۔ تو نوجوانوں سے کہوں گا کہ ان کی شاعری کو سنیں، پڑھیں اور سمجھیں۔ یہ جو میں خلاصے دے رہا ہوں اس کا مقصد یہ ہے کہ نوجوانوں کے ذہن میں جو ان کے بارے میں غلط فہمی پیدا کر دی گئی ہے وہ دور ہو جائے، اور نوجوان اس نظم کو تو کیا ان کے تمام کلام کو سمجھ سکیں اور اس سے ایک اندازہ قائم کر سکیں کہ ان کی اس شاعری میں کیا وزن ہے،
کیا کچھ انہوں نے کہا ہے جس پہ اگر ہم عمل کریں تو آج بھی ایک انقلاب دنیا میں برپا کر سکتے ہیں۔ دنیا کو چھوڑیے، سب سے پہلے ہمیں اپنے اس ملک میں ایک انقلاب برپا کرنا ہے۔ یہ جو فرسودہ جمہوری نظام ہے، اس کا جب تک آپ خاتمہ نہیں کریں گے آپ ترقی نہیں کر سکتے۔ جب جمہوریت کا میں کہہ رہا ہوں تو یہ ویسٹرن ڈیموکریسی کا میں کہہ رہا ہوں، ایسٹرن یا اسلامک ڈیموکریسی کی بات نہیں کر رہا، وہ تو بالکل الگ ہی ہے۔ اگر اسلامک ڈیموکریسی میں دریا اس طرح چلتا ہے تو ویسٹرن ڈیموکریسی میں دریا ایسے چلتا ہے۔ جب آپ دریا کی مخالف سمت میں چلیں گے تو آپ کی کشتی نے ڈوبنا ہی ڈوبنا ہے۔ قادیانیت کا یہ جو فتنہ ہے یہ تھوڑا بہت ابھی سر بھی اٹھا رہا ہے۔ کافی ٹائم سے آپ سن رہے ہوں گے کہ قادیانیوں کو جو کافر قرار دیا گیا ہے وہ چیز ختم کر دی جائے اور ان کو بھی مسلمان قرار دیا جائے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ وہ کافر ہیں، جب تک وہ مرزا غلام احمد قادیانی کو نبی مانتے ہیں وہ کافر ہیں۔ یہ داغ ان سے نہیں دھل سکتا جب تک کہ وہ علل اعلان نہ کہیں کہ ہم نے اس ملعون کو چھوڑ دیا اور ہم نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی مانتے ہیں اور ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ قرآن کریم نے گواہی دے دی ہے، نبی محترم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہہ دیا ہے کہ میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ تو پھر یہ کہاں سے آ گیا؟ یا اس کے بعد بھی ایک آیا تھا، ابھی اسی پاکستان میں آیا تھا یوسف علی کے نام سے، اس کا تو خاتمہ ہو گیا، لیکن یہ فتنہ ایسا تھا جسے انگریزوں نے یہ سمجھ لیجئے کہ اس سانپ کو دودھ پلا کر پالا تھا، اور اس نے اپنا ضمیر تو بیچا لیکن بہت سارے مسلمانوں کو گمراہ کیا۔ اور ان لوگوں سے جو ابھی بھی اس کے فتنے کا شکار ہیں ان سے بھی میں اپیل کروں گا کہ خدا را غور کرو قرآن کریم پہ۔ آپ کسی کے لکھے ہوئے ترجمے، کسی کی لکھی ہوئی تفسیر پہ نہ جائیں۔ آپ کو اللہ تعالیٰ نے عقل دی ہے، آپ کے ارد گرد سب کچھ موجود ہے، آپ کے ارد گرد احادیث موجود ہیں، قرآن کریم جیسی غیر متبدل کتاب موجود ہے جس میں نہ تبدیلی ہوئی نہ ہو سکتی ہے، کیونکہ اس کی حفاظت کا ذمہ تو اللہ تعالیٰ نے لیا ہے نا۔ تو جب اس میں تبدیلی نہیں ہو سکتی تو آپ اس کو کیوں نہیں مانتے؟ آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ امید ہے کہ نوجوانوں کو میرے اس چینل کے ذریعے اور ان ویڈیوز کے ذریعے علامہ اقبال کی شاعری بھی سمجھ آئے گی اور ان کے مقام کا بھی احساس ہوگا کہ وہ کتنے بلند مقام پہ اپنے دور میں تھے اور انہوں نے اسلام کے لیے کیا خدمات انجام دیں، ہم مسلمانوں کے لیے کیا خدمات انجام دیں، اور ظاہر ہے کہ یہ انہی کا ایک دیا ہوا جوش اور جذبہ تھا اس دور کے نوجوانوں کو کہ اس دور کے نوجوانوں نے اتنا بڑا کام کر دکھایا اور تحریک پاکستان کے جتنے رہنما تھے ان کا ساتھ دے کر اس وطن کو قائم کیا جہاں آج ہم سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے ہماری معیشت تباہ ہو رہی ہے جمہوریت کی وجہ سے، یا ہمارے ساتھ دوسرے مسائل ہیں جن کے ذمہ دار ہم خود ہیں، کوئی اور نہیں ہے، مگر ایٹ لیسٹ اتنا تو ہے اگر آپ اس کو انڈیا سے کمپیئر کریں تو آپ بہت کچھ اس ملک میں آزادانہ طور پہ کر رہے ہیں جہاں جو انڈیا میں نہیں ہے۔ بہرحال یہ ایک الگ موضوع ہے، اس پہ ہم کبھی بعد میں بات کریں گے۔ ابھی تو میرا جو مین فوکس ہے وہ علامہ اقبال کے کلام سمجھانا اور علامہ اقبال کی اہمیت کو اجاگر کرنا۔ اس کے بعد پھر ہم علامہ اقبال کے کلام کی تکمیل کے بعد دوسرے موضوعات پہ آئیں گے تو وہاں انشاءاللہ آپ سے بہت کچھ بات ہوگی۔ اس وقت سے پہلے چلیں میں آخری اشعار جس طرح سے ریپیٹ کرتا ہوں یہاں بھی ریپیٹ کر دوں۔ میں نہ عارف، نہ مجدد، نہ محدث، نہ فقیہ،
مجھ کو معلوم نہیں کیا ہے نبوت کا مقام، ہاں مگر عالم اسلام پہ رکھتا ہوں نظر، فاش ہے مجھ پہ ضمیر فلک نیلی فام۔ عصر حاضر کی شب تار میں دیکھی میں نے یہ حقیقت کہ ہے روشن صفت ماہ تمام۔ وہ نبوت ہے مسلمان کے لیے برگ حشیش، جس نبوت میں نہیں قوت و شوکت کا پیام۔ اگلی ویڈیو میں اگلے ہفتے پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے اس ویڈیو کو دیکھیے، اپنے چاہنے والوں میں شیئر کیجئے اور علامہ اقبال کے مرتبے کو دوسروں پہ ظاہر کیجئے، اور اس فتنہ قادیانیت کو ختم کرنے کے لیے اس نظم کو زیادہ سے زیادہ پھیلائیے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اسلام زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔